عليكم دوستو. احساس پروگرام کا جو عمران خان نے افتتاح کر دیا، جو 12,000 روپے غریبوں کو پیسہ ملے گا، اس کا طریقہ کار میں آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا کہ آپ کیسے اس میں اپنے آپ کو رجسٹر کر سکتے ہو. حکومت کے ساتھ پورا ڈاٹا موجود ہے غریبوں کا، وہ لوگ استعمال کر سکتے ہیں جو غریب نادار ہے، جو کام مزدوری کرتا تھا یا اس کا مزدور کام نہیں کر سکتا ہے، وہ اس کو ملے گا. چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے ہماری درخواست ہے، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہو تو پلیز اس کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن دبائیں. چلو ویڈیو شروع کرتا ہوں. ویڈیو شروع یہ ہے کہ آپ کو کرنا یہ ہے، ویڈیو چھوٹی ہے لیکن پورا ڈیٹیل ہے اس میں. اس کو عمران خان نے اس کے لیے 12 ارب روپے مختص کیا ہے، جو 4 مہینوں کے لیے 12,000 روپے غریب عوام کو مل سکتا ہے. اس میں آپ کے لیے میسج میں جانا ہے، میسج میں رائٹ میسج میں جانا ہے. ادھر اپنا شناختی کارڈ نمبر لکھنا ہے، جس طرح مثلاً یعنی 17201 مثلاً اس طرح ہے نا، 17201 آگے یعنی جو نمبر ہے وہی لکھنا ہے، اور سینڈ کرنا ہے 8171 8171 پر 8171 پر 17201 اور ادھر سینڈ کرنا ہے 8171 پر سینڈ کرنا ہے. جو بھی رسپانس آئے گا اور سینڈ کرنا ہے ادھر سے، جو بھی رسپانس آئے گا وہ اس کو فالو کرنا، آپ اس میں رجسٹر ہو جاؤ گے. ویڈیو اگر اچھی لگی تو پلیز اس کو آگے شیئر کرو غریبوں کے ساتھ، تاکہ غریبوں پہ ہیلپ ہو سکے. شکریہ، اللہ حافظ.